मंदोखेल साहब, आपसे अदम एतमाद का ऑप्शन मतलब है ये लाने वाले आप लोग थे, और पहले दिन से पीडीएम के बाद और फिर जब गुज़िश्ता साल सेनेट वाला मामला रहा, आप लोग बार बार कहते रहे कि अदम एतमाद लेकर आए, बाकी अपोजिशन तब इसके हक में नहीं थी। ये जो अब आपने कायल कर लिया है, या मियां नवाज शरीफ साहब भी इसके कायल हो गए हैं, तो क्या बताकर, क्या नंबर दिखाकर, या कहा जाए कि कौन सा ऐसा ग्रीन सिग्नल उनको दिखाया है कि वो भी एग्री कर गए इसके लिए? बहुत शुक्रिया। आप सिर्फ पहली बात तो इस बात की शाबाशी पीपल्स पार्टी को, स्पेशली आसिफ अली जरदारी साहब को, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को, कि इन्होंने शुरू में ही इन हुकूमत, जहाँ वफाकी हुकूमत 4 सीटों पे और सूबाई हुकूमत पंजाब को 7 सीटों पे खड़ी थी, अदम एतमाद की तहरीक की बात की, क्योंकि पीपल्स पार्टी एक जमहूरी उसूल और जमहूरी बुनियाद पर कायम है। इस वजह से वो धरने और इन चीज़ों पे, पीटीवी पे, सुप्रीम कोर्ट पे और कब्ज़े अमले, ये इस चीज़ की हामी कभी भी नहीं रही है। हमेशा हमने अदालतों की का हमने इज़्ज़त की है और हम उनके सामने सर नगू हुए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह। और आज भी मेरे सदर आसिफ अली जरदारी अदालतों के चक्कर लगा रहे। आज भी कुछ महीने पहले अदी फरियाल को 12 बजे रात जेल भेज दिए, जेल में उनके बरक्स। और खुर्शीद शाह साहब साबिक अपोजिशन लीडर 2 साल बेटे समेत जेल में रहे। तो सवाल ये है कि हम तो जेलों का भी सामना कर रहे हैं, हमने फांसियाँ भी देखी, हमने कोड़े भी देखे, लेकिन उसके बावजूद हम जो है अफरा तफरी वाले सियासत पर यकीन रखते हैं। जब बिलावल भुट्टो साहब ने ऐलान कर दिए लॉन्ग मार्च के लिए 27 फरवरी को, उसके बाद से आप देख रहे हैं सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली जो है ना वो एक्टिव हो गई। अब मिसाल के मैं आपको बता दूं, क्योंकि हमें तो पहले से पता था कि जहांगीर तरीन साहब एक 40 लोगों का ग्रुप अलग लेके बैठा हुआ है, चौधरी बरादरान भी नाराज़ है, मेंगल साहब पहले ही निकल चुके हैं। और अभी आप देख रहे हैं, कल के दिन देख लें, बाप पार्टी जहां हमने रब्ता भी नहीं किया है, लेकिन क्योंकि उसको पता चल रहा है कि यकीनन इस हुकूमत की जो है ना वो दिन गिने जा चुके हैं, उन्होंने ऐलान कर दिए हम इतनी मिनिस्ट्री देंगे, ठीक है, नहीं तो मार्च के बाद असम्बली में नहीं आएंगे। तो हम जो बात कहते थे कि अननोन कॉल जो है ना इसको बंद होना चाहिए, अननोन कॉल की वजह से ये हुकूमत कायम है, और ये बिल्कुल ये समझ लो गन पॉइंट पे ये कुशावल है। और पश्तो का एक बड़ी अच्छी कहावत है कि जानमाज पे तो कड़ कर दोगे, नमाज कौन पढ़ाएगा? इस शख्स को, इस नाइल शख्स को जानमाज तो दे दिया है, जबरदस्ती खड़ा तो कर दिया, लो जी इधर उधर से जहाज से जहांगीर तरीन की जहाज घूम रहे थे पूरे पाकिस्तान में, अब नमाज तो उससे खुद पढ़नी है, नमाज क्या खाक पढ़नी है, वो तो सब कुछ भूल गए। मंदोखेल साहब, कतई कलामी की माजरत, आपने जितनी बातें कही हैं सर आपने जितनी बातें की हैं, जेकेटी उसका ग्रुप ये भी अभी आजकल में बात नहीं हो गई, साल डेढ़ पुराना काम है। चौधरी बरादरान भी साल डेढ़ से कह रहे हैं कि हम इनकी गवर्नेंस और परफॉर्मेंस से खुश नहीं है। मेंगल्स का आपने बता दिया, बाप के भी मसाइल चलते रहे। सवाल ये उठता है कि टाइमिंग राइट नाउ, इस वक्त का चुनाव, इसके पीछे वजह क्या है? वो यकीन दहानी कैसी कि आपके नंबर पूरे निकलेंगे? अभी तो 2 हफ्ते पहले सेनेट में आपके नंबर नहीं पूरे हो सके, जबकि नंबर हैं आपके पास। नहीं, बिल्कुल गलत। मैं इसे इतफाक नहीं करता हूँ। सेनेट के जो ड्रामा हुकूमत ने रचा है, अमजद अली नियाजी साहब इस बात के गवाह है, जानते हैं। जब असम्बली में मिनी बजट ला रहे थे तो उस वक्त हमारे रहनुमाओं ने यह आवाज़ उठाई, कौमी असम्बली में मौजूद था, तो उन्होंने ये कहा कि मिनी बजट आ रहे हैं। तो इनका जो डिप्टी स्पीकर साहब है कासिम सूरी साहब ने बोले नहीं आप बात न करें, कुछ भी नहीं है। और एग्जैक्ट 24 घंटे बाद वो मिनी बजट पेश किया। जब मिनी बजट पेश किया गया तो उस दिन पहले दिन अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब और बिलावल भुट्टो साहब दोनों, असद उमर साहब तीनों मौजूद नहीं थे। अच्छा, मौजूद तो इस वजह से भी नहीं थे कि चूंकि अचानक लाया गया, और मौजूद ये भी इस तरह पे कि क्योंकि ये पहला दिन ही अभी टेबल हो गया, उसके बाद ये कमेटियों को रेफर किया जाएगा, उसके बाद अगर बास कमेटी से होके आ गया तो उसके ऊपर डिबेट होगी। सुन ले, डिबेट होगी। सर आप मेरे सवाल का माजरत के साथ मंदोखेल साहब, आप मेरे सवाल का जवाब नहीं ना दे रहे। मैंने आपसे पूछा कि कैसे आपने अब कायल कर लिया, टाइमिंग क्या है आपके पास, कौन सा ग्रीन सिग्नल है, कि क्या यकीन दहानी है, क्यों पूरे एतमादी है? आपको खामखा इल्जाम लगा रही तो उसका जवाब मैं क्या दे दूं? अच्छा, चलें, फिर मैं समझाने की कोशिश करूं कि मैं जो आपने जब गिलानी साहब की बात की, मैंने आपको मिसाल दी है कि अगर आप ये कहना है कि अपोजिशन लीडर मौजूद नहीं था जो कि मुल्तान में था, तो कौमी असम्बली का अपोजिशन लीडर भी मौजूद नहीं था।
میرے چیئرمین بھی موجود نہیں تھے، میں تو ایکسپٹ کروں، لیکن چونکہ یہ تاثر امجد علی خان صاحب بھی بہت سارے مرتبہ قائم مقام اسپیکر رہے، ان کو رولز بھی پتہ ہے، سارے قوانین بھی پتہ ہے، جب فائل ہوتا ہے تو اس کے اوپر ڈیبیٹ ہوتی ہے، کمیٹی کو ریفر کیا جاتا ہے، لیکن اور جمعے کے دن تو کوئی سیشن چلتا ہی نہیں ہے۔ امجد علی خان صاحب مجھے بتا دے، جمعے کے دن تو ویسے ہی سمجھ لو کورم پورا نہیں ہے، چھٹی۔ بات یہ ہے کہ جمعے کے دن رات 1 بجے ایجنڈا جاری کرنا سن لے، جاری کرنا رات 1 بجے، اور پھر دن میں پیش کرنا، اور پھر اسی دن ووٹنگ کرانا، تو بھائی یہ تو پھر اس کو میں کیا بولوں۔ اور اسی طرح قومی اسمبلی میں ہوا، چلو میں ایک اور مثال دیتا ہوں، جب قومی اسمبلی میں ایک میرا بل تھا اور ایک میاں جاوید مسلم لیگ نون کا بل تھا، اس دن تو ہم نے جیت لیے، ہمارے تھے 117، ان کے 104 تھے، امجد علی خان صاحب اس کی گواہی دیں گے۔ تو بھائی یہ کبھی کم ہوتے ہیں، اچانک جب کوئی چیز آ جاتا ہے، میں نہیں کہتا قومی اسمبلی میں ہماری اکثریت ہے، مگر اس دن ہماری اکثریت تھی، ہم دونوں کے بل پاس ہو گئے۔ اس طرح جو سینٹ میں انہوں نے، ہمارے لوگ اس وقت موجود نہیں تھے، انہوں نے پری پلان کیا تھا، ہمارے لوگ بے خبر تھے، اور اچانک عدم اعتماد کی تحریک میں کتنا دام ہے؟ امجد صاحب، عدم اعتماد کی تحریک کے داموں میں گزشتہ بار سے کچھ نیا ہے؟ حکومت روایتی طور پر غیر سنجیدہ ہی لے گی یا کوئی سنجیدگی بھی ہے؟ آپ کی صفوں میں کوئی سٹریس ہے جس طرح کی ملاقاتیں ایک ہفتے سے لاہور کے اندر ہو رہی ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ عائشہ بخش یہ اس کے اوپر جتنی مرضی ملاقاتیں کرتے رہیں، رزلٹ وہی آنا ہے جو اس سے پہلے آ چکے ہیں، کہ یہ ہمارے بازو جو ہے نا آزمائے ہوئے ہیں، اور یہ مقصد ان کا صرف اور صرف سیاست کرنا ہے، پاکستان کے اداروں کو کمزور کرنے کے مترادف ہے، ادروائز اور کچھ نہیں ہے اس طریقے عدم اعتماد میں۔ اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی اگلے چند دن کے اندر ہو جائے گا، اور اگر یہ پھر بھی اپنی بات میں مصر ہیں، دیکھیں آج مسئلہ کیا، آج آپ کی پاکستان کی اکانومی بہتری کی طرف گامزن ہے، کرونا کے بعد آپ نے پرفارمنس جو ہے آپ کی بہت بہتر ہو رہی ہے، مشکل وقت آپ نکال چکے ہیں۔ ان کا جو اصل ایشو ہے کہ ان کو معلوم ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف جس طریقے کے ساتھ اکانومی کو بہتری کی طرف لے گئی ہے اور یہ پوری طرح ایجنڈا لاگو ہو جاتا ہے تو ان کی سیاست دفن ہو جائے گی۔ اور دوسری میں بات کہنا چاہوں گا کہ ان کے اپنے اراکین تو آتے نہیں ہیں، پہلے سینٹ میں بھی ہیں یا نیشنل اسمبلی میں بعض اوقات غائب ہو جاتے ہیں، اب ان کے کینڈیڈیٹ اپنے ان کے اراکین اسمبلی کو لانا ہماری ذمہ داری تو نہیں۔ درست سر، اب آپ سے سر ان کو چھوڑیں، امجد صاحب آپ سے آپ ہی کی جماعت کا سوال ہے، آپ کے سے 2 سوال ہیں، مہربانی کریں ان 2 کا جواب دیں۔ آپ نے ایک بات کی بازو آزمائے ہوئے ہیں، اپوزیشن الزام لگا رہی ہے کہ جن طاقتوں پر آپ کا انحصار تھا وہ عدم اعتماد کی تحریک، مطلب اب وہ طاقتیں آپ کے ساتھ نہ اور نیوٹرل ہیں، اس باعث یہ کامیاب ہوگی۔ آپ یہ جو بازو کہہ رہے ہیں وہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ دوسرا آپ نے معاشی حالات کی بات کی، سر آج بجلی کے بلوں میں بیسک یونٹ میں اضافہ کر رہے ہیں، پیٹرول کو لے کے بھی خبریں گردش کر رہی ہیں، ایک عام بندہ تو آپ کی اس معاشی سکسیس کو بائے ہی نہیں کر رہا جو آپ ہمیں بتا رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو اللہ کی ذات ہے جس پہ ہمیں پورا اعتماد ہے، کانفیڈنس ہے، اور اس رحمت سے ہم کبھی مایوس نہیں ہوئے۔ دوسرا ہمارے جو اراکین ہیں انہوں نے ہمیشہ خان صاحب پہ اعتماد کیا، اور جب مشکل وقت آیا تو زیادہ زور کے ساتھ وہ جو ہے کھڑے ہوئے ہیں۔ اور تیسری بات آپ نے کی کہ جو اب پیٹرولیم مصنوعات ہیں انٹرنیشنلی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، باوجود پچھلے 15 دن جو گزرے ہیں اس کا بوجھ بھی گورنمنٹ نے اٹھایا ہے، اور ہم یہ بوجھ مطلب جتنا اٹھا سکتے ہیں اٹھا رہے ہیں، جتنا ریلیف دے سکتے ہیں دے رہے ہیں۔ یہ دنیا میں نہیں ہے، دنیا میں آج پیٹرولیم مصنوعات دیکھ لیں، آپ کے نیبرز کنٹریز کے اندر آپ اس کی قیمتیں دیکھ لیں، وہاں کیا پوزیشن ہے۔ سر اگریڈ، میں تو امجد صاحب بات کر رہی ہوں کہ عوام اس کو کیسے لے گی، میں بات نہیں کر رہی نمبرز اور اس کی کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، کہ عام عوام تو اپنے ڈے ٹو ڈے اس پہ جائے گی نا۔ سینیٹر افنان صاحب، میں نے قادر مندوخیل سے 2 بار پوچھا یہ بات، وہی سوال آپ سے، ٹائمنگ، کیونکہ اچھا ہمارے ساتھ اس کا سینیٹر افنان صاحب موجود نہیں ہیں۔ امجد علی خان صاحب پھر میں واپس آپ سے، کیا حکومت کو کسی غیبی امداد کی امید ہے یا اپنے بل پر ہی اس عدم اعتماد کو فیس کرنا ہوگا؟ پہلے تو کیا ہم کسی کو ساتھ بٹھاتے، پہلے ہی ہمارے اراکین اسمبلی جو ہے وہ کسی سے پوچھ لیں، آپ پچھلے کئی سیشن گزرے ہیں، میں داد دیتا ہوں اور میں سلوٹ پیش کرتا ہوں ٹیوانا صاحب کو کہ وہ بہت سیریس بیماری میں تھے، اٹھ کے آئے، بریگیڈیئر راحت امان اللہ خان صاحب آئے، اسلم بھوتانی صاحب آئے،
خیال زمان صاحب جنہیں انتہائی درجے کا جو ہے وہ سٹیج پہ جو ہے وہ ان کا کینسر کے مریض ہیں، بیماری کی حالت میں، وہ تشریف لائے